बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच। और आज जो ख़बर आपसे डिस्कस करनी है और जिस केस से मुतल्लिक आपको आगाह करना है वो मिलिट्री कोर्ट्स का केस है। और इसकी समाअत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई। इस केस को गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया गया है। मामला ये था कि जो जिन सानिया 9 मई के मुल्ज़मान का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होना है, उनके बुनियादी हकूक़ से मुतल्लिक जो है वो मामला ज़ेर गौर था। बड़ी लंबी समाअत हुई और इस लंबी समाअत के बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियन का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में होने से मुतल्लिक स्टे ऑर्डर देने से इनकार करते हुए ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और ये कहा है कि जब ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ मिलिट्री कोर्ट में तो फिर हुक्म इम्तनाई जो है वो कैसे दिया जा सकता है। इस समाअत से मुतल्लिक हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। जब ये समाअत शुरू हुई आज जुमा के दिन, तो अटॉर्नी जनरल से काफ़ी सवाल जवाब किए गए। जो बेंच था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर ता बंदयाल कर रहे थे। काफ़ी लंबी समाअत हुई, काफ़ी लंबे दलाइल दिए गए, काफ़ी लंबे सवाल जवाब हुए और अदालत के जो बेंच में शामिल मुख्तलिफ जो जज साहबान थे उनकी तरफ से काफ़ी जो है वो अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान से पूछा गया इस हवाले से कि बुनियादी हकूक़ इनको मुयस्सर होंगे, नहीं होंगे, इनको कहाँ रखा जा रहा है, इनको क्या इनके साथ जो है हम कोई वकला का ग्रुप जो है वो मिलवा सकते हैं या नहीं? या कोर्ट जो है वो जब ट्रायल शुरू होगा तो हम कोई रिटायर्ड जज को जो है वो मुतय्यन करें कि वो इन ट्रायल का या इन जो भी चीज़ें चल रही हैं उनका जायज़ा ले सके। तो इस हवाले से अटॉर्नी जनरल ने बड़ा तफ़सीली आज जो है वो मलिक मंसूर अमान ने कोर्ट को बताया कि मिलिट्री एक्ट के तहत जो फ़ौजी अदालतों से मुतल्लिक कानून है उसके मुताबिक वो तमाम बुनियादी हकूक़ जो है वो इन मुल्ज़मान को मुयस्सर होंगे जो कि किसी आम सिविलियन कोर्ट में किसी मुल्ज़म को मुयस्सर होते हैं। इस हवाले से ये भी पूछा गया कि इन मुल्ज़मान को कहाँ रखा गया। बुनियादी सवाल ये था कि आया इन जो जो 102 मुल्ज़मान हैं, जो सानिया 9 मई में मुलव्वस थे, उनका ट्रायल शुरू हुआ है कि नहीं हुआ। इस हवाले से अटॉर्नी जनरल ने बड़ा वाज़ेह तौर पे आज सुप्रीम कोर्ट को बताया कि अभी तक इन 102 मुल्ज़मान का ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ। ये बुनियादी नुक्ता था जिस पर आज अटॉर्नी जनरल के तफ़सीली और मुदल्लल स्टेटमेंट थी, जो जवाब था सुप्रीम कोर्ट को, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये समाअत जो है वो मुलतवी की और अटॉर्नी जनरल ने अदालत को मुतमईन किया कि इन 102 मुल्ज़मान का अभी तक ट्रायल ही शुरू नहीं हुआ। इस पर जो है वो आज समाअत मुलतवी हुई और फिर इससे पहले जो रिमार्क्स सामने आए चीफ जस्टिस उमर ता बंदयाल की तरफ से, वो उनका ये भी कहना था कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल जो है वो मार्शल लॉ जैसी सूरत हाल हुई तो सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करेगी। ये ज़िया का मार्शल लॉ का दौर नहीं है। इसमें जो मुल्ज़मान हैं उनको तमाम तर बुनियादी हकूक़ मिलने चाहिए। अब जो मिलिट्री कोर्ट की में समाअत के हवाले से जो ट्रायल होना है उस हवाले से पहले ही वफ़ाकी हुकूमत अपना जवाब जो है वो तफ़सीली जवाब जमा करा चुकी है। उसमें ये बता चुकी है कोर्ट को कि किसी मुल्ज़म का जब ट्रायल शुरू होगा तो उसको क्या-क्या हकूक़ मुयस्सर होंगे। इस हवाले से अटॉर्नी जनरल ने बताया कि इन मुल्ज़मान को अपना वकील करने की इजाज़त होगी। इन मुल्ज़मान को जब चार्जशीट किया जाएगा तो तमाम तर इल्ज़ामात से मुतल्लिक इन्हें आगाह किया जाएगा और इनसे जो है वो पूछा जाएगा क्या ये इल्ज़ामात जो हैं वो दुरुस्त हैं या ये तस्लीम करते हैं कि उन्होंने ऐसा किया। अगर उन्होंने इन इल्ज़ामात को चैलेंज किया तो फिर ट्रायल शुरू होगा। फिर इस हवाले से ये भी बात सामने आई और ये भी कहा गया कि इन मुल्ज़मान को जो वकील है वो तो मुयस्सर होगा ही होगा। फिर इन मुल्ज़मान को क्या अपील का हक़ हासिल होगा या नहीं होगा? तो इस हवाले से भी बड़ा वाज़ेह तौर पे कोर्ट को बताया गया कि ये मुल्ज़मान इन सज़ा के बाद जो है अपना अपील का हक़ रखते हैं। ये अपील जो है वो हाई कोर्ट में भी हो सकती है। फिर अगर हाई कोर्ट से अपील रिजेक्ट हो जाए तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये अपील हो सकती है
اور اگر سپریم کورٹ پاکستان سے بھی اپیل ریجیکٹ ہو جائے تو پھر صدر پاکستان کے سامنے یہ اپیل جا سکتی ہے اور رکھی جا سکتی ہے، اور یہ ملزم کو حق ہے کہ وہ اپیل جو ہے وہ صدر پاکستان سے بھی کے سامنے بھی کر سکے۔ اب یہ معاملہ تھا، اس میں جو مختلف سوال و جواب کیے گئے اور جو جواب دیے گئے تو بڑے لمبے جو جوابات ہیں اور سوالات ہیں، لیکن جو اگر ہم آپ کو اس تمام سماعت کا اگر ہم جو ہے اس کو آپ کے سامنے مختصراً رکھیں تو بنیادی نقطہ جو تھا وہ یہی تھا کہ کسی ملزم کا ٹرائل جو ہے وہ کیسے ہوگا۔ ایک تو اٹارنی جنرل نے طریقہ کار بتا دیا کہ ٹرائل کیسے ہوگا، پھر دوسرا جو ایون حتیٰ کہ اس حد تک بھی کورٹ نے پوچھا کہ انہیں ان ملزمان کو کہاں رکھا گیا ہے، ان ملزمان کی حالت کیسی ہے، ان کو ذہنی اور جسمانی جو ہے وہ ٹارچر تو نہیں کیا جا رہا۔ اس پر بھی اٹارنی جنرل نے کورٹ کو مطمئن کیا کہ ان تمام ملزمان کو بیرکس میں رکھا گیا ہے جیل کی، اور یہ جیل کے اندر ہی موجود ہیں، کسی ملٹری بیرکس میں موجود نہیں ہے، کسی ملٹری جو ہے وہ افسران کے پاس نہیں ہے، بلکہ یہ جیل حکام کے پاس ہیں ملزمان، اور ان سے تفتیش کا مرحلہ ابھی جاری ہے، ان سے تفتیش کی جاتی ہے، جس کے بعد جو ہے ان کا ٹرائل جو ہے وہ شروع ہوگا۔ تو اس تمام تر صورتحال کے بعد اٹارنی جنرل جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا جب ٹرائل شروع ہوگا تو ہم کسی ریٹائرڈ جج کو جو ہے وہ متعین کر سکتے ہیں کہ وہ اس ٹرائل کا جائزہ لے اور کورٹ کو بتائے، یا پھر ہم کسی لائرز کے کسی گروپ کو جو ہے وہ تعینات کر دیں کہ وہ ان سے جا کے ملے اور ان کی صورتحال کا جائزہ لے کر کورٹ کو بتائے۔ تو اس پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ کسی لائرز کے گروپ کو تو پرمیشن نہیں دی جا سکتی، لیکن یہ کیا جا سکتا ہے کہ جو ملزمان ہیں ان کے اہل خانہ کو ایکسیس دی جائے اور ان سے ملاقات وہ کر لیں، اور ملاقات کر کے ان کی حالت دیکھ لیں، ان کی ذہنی اور جسمانی کیفیت کا اندازہ لگا لیں کہ انہیں کس ماحول میں رکھا گیا ہے، اور ان پر کوئی کسی قسم کا ٹارچر نہیں ہو رہا، اور نہ ہی کسی قسم کی کوئی ان کے ساتھ بنیادی جو انسانی حقوق ہیں اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ تو اس تمام تر تفصیل کے بعد جب عدالت مطمئن ہوئی اور اس نقطے پر کنکلوڈ ہوا کہ ٹرائل جب ٹرائل ہی شروع نہیں ہوا تو پھر جو بنیادی سوال تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو درخواستیں دائر کی گئی تھیں کہ ان سولین کا ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں روکا جائے، تو پھر یہ سوال ختم ہو گیا کہ اس کیس کو مزید آگے چلایا جائے۔ اس پر چیف جسٹس سمرتا بندیال نے یہ درخواست مسترد کی کہ اسٹے آرڈر جاری کیا جائے کہ ان سولین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اس پر جو ہے یہ سماعت ملتوی ہوئی، لیکن اس سے پہلے جو ایک اور سوال اٹھا اور بتایا گیا کورٹ کو کہ کس طرح ٹرائل کس طرح ہوگا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سزا کا جو اختیار ہے، یہ جو سزا ہے وہ کتنی ہو سکتی ہے۔ تو پھر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ یہ 2 سے 14 سال تک کی سزا کا جو ہے جو کہا جا رہا ہے وہ 2 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ عمر قید اور سزائے موت جو ہے وہ بیرونی سازش جو ہے اس پہ یہ سزائیں ہوتی ہیں، لیکن جو ایسے نوعیت کیسز ہیں ان میں 2 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ واضح کیا گیا کہ اس ملٹری ایکٹ کے تحت کون سے جرم جو ہیں وہ ملٹری ایکٹ میں آتے ہیں، جو فوجی دم متعلق قانون ہے اس کی زد میں آتے ہیں، اور کون سے جو جرم ہے یا جو اوفینس ہے وہ سولین کی جو ہے وہ جوڈیشری میں آتا ہے۔ کیونکہ جو ملٹری انسٹالیشنز ہیں ان پر حملے، کسی بھی ملٹری تنصیبات پر حملوں اور جلاؤ گھراؤ کا جو کیس ہے وہ صرف وہی ملٹری کورٹ پہ منتقل کیے گئے ہیں، اور انہی سے جو ہے وہ تفتیش ہو رہی ہے، اور انہی کا ٹرائل ہوگا۔ لیکن جو باقی جن کے جو سولین تنصیبات پر جنہوں نے اٹیک کیا اور جلاؤ گھراؤ کیا، ان کے کیسز جو ہے وہ جو سولین کورٹس ہیں ان میں ہی چلائے جائیں گے، اور وہیں سے سزا جزا کا عمل شروع ہوگا۔ یہ تھی آج ملٹری کورٹس کے حوالے سے ایک کافی لمبی جو سماعت تھی، کافی دنوں سے ایک ابہام اور ایک جو چیزیں سامنے آ رہی تھی کہ شاید ملٹری کورٹس کو کام کرنے سے روک دیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور جو سپریم کورٹ کا بینچ ہے اس نے ریئلائز کیا کہ جو اٹارنی جنرل کہہ رہے ہیں اور اٹارنی جنرل کی جو دلائل ہیں اس پر مطمئن ہوتے ہوئے
یہ اس کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی گئی، اور یہ کہا گیا کہ بعد میں تمام جج صاحبان جو بینچ میں شامل ہیں ان سے مشورہ کر کے دوبارہ سماعت کی تاریخ دی جائے گی۔ یہ تھا اس ملٹری کورٹ کے حوالے سے سماعت کا حوال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔